बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, 1500 साल पहले जब अरब में इंसानियत ख़त्म हो चुकी थी, लोग ग़ुलामों को हक़ीर समझते थे। छोटी बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था और बुतों की पूजा आम थी। यहाँ तक कि काबा में भी बुत रखे हुए थे। उस वक्त यहूदियों को पता था कि बहुत जल्द एक नबी आने वाला है जो कि इस पूरी दुनिया में इंसानियत कायम करेगा, क्योंकि ये बाइबल में भी लिखा था। यहूदी उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह से इंतज़ार करते थे जिस तरह आज हम इमाम मेहदी का इंतज़ार करते हैं। आखिरकार 570 ईस्वी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और उसी दिन काबे में रखे सारे बुत खुद ब खुद टूटने लगे और पारसियों के मंदिर में लगी आग, जो कि हज़ारों सालों से जल रही थी, जिसे एक बार भी बुझने नहीं दिया गया, वो भी अचानक से बुझ गई। और इस तरह बहुत से मौजे हुए, क्योंकि ये कुफ्र के ज़वाल का ऐलान था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही बहुत सच्चे और ईमानदार इंसान थे। अरब के लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्हीं खूबियों से बहुत मुतासिर थे। जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में पहुँचे तो आपका इस दुनिया से दिल उठने लगा और आप अक्सर शहर से दूर गार में इबादत करने जाते थे। फिर एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई, तो वो लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत किया करते थे, वो सब ही आपके दुश्मन बन गए और आपको मारने की धमकी देने लगे। अरब के लोग सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही नहीं, बल्कि जो भी इस्लाम लाता उसे मारते पीटते और जुल्म करते थे, जैसा कि अबू सुफियान और अबू जहल। यहाँ तक कि एक बार तो मक्के के सारे लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने आपके घर तक आ गए। जब मक्के के लोगों ने मुसलमानों पर जुल्म और सितम करने में अपनी सारी हदें पार कर दी, तो अल्लाह की तरफ से मुसलमानों को मक्के से मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया गया, क्योंकि अल्लाह मक्के के काफिरों को इन 313 मुसलमानों के हाथों कत्ल करके मुआजा जाहिर करना चाहता था। दोस्तों, अब बात करते हैं मैदान बदर की, कि ये वो मैदान है कि जहाँ पर आज से लगभग 1400 साल पहले मुसलमानों की तारीख की सबसे पहली जंग लड़ी गई थी। ये मैदान अरब के दो मशहूर शहर यानी मक्के और मदीने के बीच में मौजूद है। मुस्लिम तारीख की इस पहली जंग को हिस्ट्री में बैटल ऑफ बदर यानी जंग बदर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इस जंग की गिनती दुनिया की उन जंगों में की जाती है कि जिन जंगों की वजह से पूरी दुनिया का नक्शा ही बदल गया था, क्योंकि इस जंग से पहले अरब के शहर मक्के में रहने वाले लोगों को यह महसूस हुआ करता था कि हमारे ही शहर का एक इंसान यानी मोहम्मद अपना एक नया और झूठा दीन ले आया है, जो बहुत ही जल्द हमारी दुनिया की ताकतों से मुकाबला नहीं कर सकेगा और हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। लेकिन उनका ये गरूर खाक में मिल गया। दोस्तों, एक बार मक्का शहर का एक तिजारती काफिला मुल्क शाम से मक्का शहर में वापस आ रहा था और उस काफिले की सरदारी अबू सुफियान नाम का एक ऐसा इंसान कर रहा था कि जिसको उस दौर में मक्के के सबसे बड़े सरदारों में से एक सरदार माना जाता था। मक्के की तरफ वापस आने वाले इस काफिले का रास्ता मदीना शहर की तरफ से होकर ही गुजरा करता था। उसकी वजह से अबू सुफियान को यह खतरा लगा हुआ था कि हो सकता है कि मदीने के मुसलमान हम लोगों के ऊपर हमला कर दें, जिसकी वजह से अबू सुफियान ने फौरन एक खत लिखकर अपने शहर यानी मक्के की तरफ रवाना किया, जिस खत में यह लिखा हुआ था कि हमारे काफिले पर मदीने के मुसलमानों के हमले का खतरा मंडला रहा है, लिहाजा जितनी जल्दी हो सके हमारी मदद के लिए मदीना पहुंचो। ये सुनते ही मक्के के सबसे बड़े सरदार यानी अबू जहल ने जंग की तैयारी शुरू कर दी और 1000 का बड़ा लश्कर लेकर, जो कि हथियारों से लेस था, मदीने पर चढ़ाई करने के इरादे से निकल पड़ा। दोस्तों, दूसरी तरफ जब इस बात की खबर मदीने के मुसलमानों तक पहुंची, तो फिर उन लोगों ने भी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर जंग करने की तैयारी शुरू कर दी। जहां एक तरफ मक्के वालों की फौज हथियारों से लेस थी, तो वहीं दूसरी तरफ मुसलमानों की पूरी फौज के पास सिर्फ और सिर्फ 2 घोड़े, 70 ऊँट और चंद तलवारें ही मौजूद थीं। जिस सिपाही के पास तलवार थी उसके पास नेज़ा नहीं था, और जिसके पास नेज़ा था तो उसके पास तलवार नहीं थी, और कोई कोई सिपाही तो ऐसा भी था जिनके पास उनमें से कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी। तिजारती काफिले के सरदार अबू सुफियान, जिन्होंने खत लिखकर मक्के के सरदार यानी अबू जहल से मदद मांगी थी, वो अब एक खुफिया रास्ते के जरिए से अपने पूरे काफिले के साथ मक्का वापस पहुंचने में कामयाब हो गए थे, जिसकी वजह से अब उन्होंने एक बार फिर से एक खत अबू जहल की तरफ रवाना किया, जिस खत में उन्होंने लिखा कि हम पूरी सलामती के साथ मक्के शहर वापस पहुंच चुके हैं, लिहाजा अब तुमको भी चाहिए कि तुम अपनी पूरी फौज लेकर वापस मक्का आ जाओ। लेकिन दोस्तों, अबू जहल पर तो अब जंग का नशा पूरी तरह से चढ़ चुका था, चूंकि वो तो पहले से ही मुसलमानों से लड़ने का बहाना ढूंढ रहा था
اور یقیناً اب اس کو وہ موقع مل چکا تھا جس کی وجہ سے اس نے اپنی پوری فوج کو یہ آرڈر دیا کہ اب ہم کسی بھی حالت میں مسلمانوں سے لڑے بغیر مکہ شہر واپس نہیں جائیں گے، اور یقیناً ہم مسلمانوں کو ختم کر کے ہی دم لیں گے، جس کی وجہ سے اب ان دونوں فوجوں کا آمنا سامنا عرب کے اس مشہور میدان میں ہوا جو کہ بدر پہاڑ کے پاس موجود تھا، جہاں ایک طرف مسلمانوں کی چھوٹی سی فوج نے اپنا پڑاؤ بدر کے پہاڑی علاقے پر ڈالا تو وہیں دوسری طرف مکے کی فوج نے اپنا پڑاؤ ایک کھلے میدان میں ڈالا۔ جنگ سے صرف ایک دن پہلے رات میں پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری فوج کو آگ کے الاؤ جلانے کا حکم دیا۔ دوستو، پہلے دور میں جنگ کے وقت عام طور پر 5 لوگوں کے لیے ایک الاؤ جلایا جاتا تھا، جبکہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہر سپاہی کو ایک الگ الگ الاؤ جلانے کا حکم دیا، اور یہ کام ایک خفیہ پلان کے تحت کیا گیا تھا، کیونکہ مسلمان حد سے زیادہ کم ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو مکے کے لوگوں کے سامنے اپنی اصل تعداد سے 5 گنا زیادہ دکھانا چاہتے تھے، اور یقیناً پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ پلان کامیاب ہوا، اور مکے کے لوگوں کو یہ محسوس ہونے لگا کہ شاید مسلمانوں کی فوج بہت بڑی ہے۔ دوسری طرف 1000 قریشی جوان، جن میں سے اکثر سر سے پاؤں تک آہنی لباس میں ملبوس تھے، وہ اس خیال سے بدمست تھے کہ وہ صبح ہوتے ہی ان مٹھی بھر فاقہ کشوں کا خاتمہ کر دیں گے، لیکن قدرت کاملہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ رات بھر کافر لشکر عیاشی و بدمستی کا شکار رہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کے حضور آہوزاری میں گزاری اور قادر مطلق نے فتح کی بشارت دے دی۔ جس طرف مسلمانوں کا پڑاؤ تھا وہاں پانی کی کمی تھی اور ریت مسلمانوں کے گھوڑوں کے لیے مضر ثابت ہو سکتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے بارہ رحمت سے مسلمانوں کی یہ دونوں مشکلات دور کر دی۔ ریت جم گئی اور قریشی لشکر کے پڑاؤ والی چکنی مٹی کی زمین پر کیچڑ پیدا ہو گیا۔ اگلے دن صبح ہوتے ہی جنگ کا اعلان کر دیا گیا۔ مسلمانوں کے لیے سخت آزمائش کا وقت تھا، اس لیے کہ اپنے ہی بھائی بند سامنے کھڑے تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بیٹے عبد الرحمن سے اور حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ہی باپ عتبہ سے مقابلہ کرنا تھا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں، ایک دوسرے پر وار کرنے کے لیے تیار ہو گئیں۔ عرب کے دستور کے مطابق سب سے پہلے یہ جنگ انفرادی طور پر شروع کی گئی، یعنی دونوں فوجوں میں سے صرف 3 لوگ ایک دوسرے کا مقابلہ کرنے کے لیے باہر آئے۔ جہاں ایک طرف مکے والوں نے اس مقابلے کے لیے اپنے شہر کے سب سے مشہور اور طاقتور سرداروں کو بھیجا، تو وہیں دوسری طرف مسلمانوں کی طرف سے حضرت علی، حضرت حمزہ اور حضرت عبیدہ کو بھیجا گیا۔ اس مقابلے میں مسلمانوں نے بازی مار لی اور مسلمانوں کے 3 سپاہیوں نے ان تینوں کو قتل کر دیا۔ حالانکہ حضرت عبیدہ، جو کہ اس مقابلے میں حد سے زیادہ زخمی ہو گئے تھے، وہ زخموں کو برداشت نہ کر پانے کی وجہ سے بعد میں شہید ہو گئے تھے۔ لیکن اس انفرادی مقابلے کے ہار جانے کی وجہ سے جہاں ایک طرف مکے والوں کا حوصلہ بالکل ڈاؤن ہو گیا تھا، وہیں دوسری طرف مسلمانوں کا حوصلہ بہت زیادہ بڑھ چکا تھا، جس کی وجہ سے اب عام لڑائی میں مکے کی ایک بڑی فوج صرف اور صرف 313 مسلمانوں کا بھی مقابلہ نہیں کر سکی اور پیٹھ دکھا کر بھاگنے پر مجبور ہو گئی۔ کافروں کو لگتا تھا کہ وہ آرام سے یہ جنگ جیت جائیں گے، کہاں 313 اور کہاں 1000، اور وہ بھی گھوڑوں اور تلواروں کے ساتھ۔ لیکن اللہ نے اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے بھیجے، اور ان فرشتوں نے مسلمانوں کے ساتھ مل کر جنگ لڑی اور کافروں کی فوج کو بری طرح سے ہرا کر بھگا دیا۔ اور اسی جنگ میں مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ابو جہل بھی مارا گیا، اور یہ جنگ مسلمانوں کی نہیں بلکہ اسلام کی بہت بڑی جنگ تھی، اور اسی طرح اللہ نے مسلمانوں کی تلواروں سے کافروں کو شکست دی۔ اس جنگ میں مکے والوں کی طرف سے لگ بھگ 70 لوگ مارے گئے تھے، اور لگ بھگ 70 لوگوں کو ہی مسلمانوں نے قیدی بھی بنا لیا تھا، جبکہ دوسری طرف 14 مسلمان بھی شہید ہوئے تھے۔ قیدی بنائے گئے مکے کے لوگوں کو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فدیہ لے کر آزاد کر دیا تھا، اور جو لوگ فدیہ دینے کے قابل نہیں تھے، یعنی جن کے پاس اتنا مال موجود نہیں تھا کہ وہ اپنی ضمانت کے لیے پیسہ ادا کر سکیں، تو ان لوگوں کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ شرط رکھی کہ تم لوگ مدینہ کے 10 بچوں کو لکھنا سکھا دو اور آزاد ہو جاؤ۔ دوستو، جس دن یہ جنگ ہوئی تھی اس دن رمضان کا 17واں روزہ تھا، اور یہ جنگ دوپہر کے وقت تک ختم ہو گئی تھی۔ اس جنگ کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ اس جنگ کے بعد مکے کے لوگوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم کو مدینے کے مسلمانوں نے نہیں بلکہ کسی آسمانی طاقت نے ہرایا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کے لیے آسمان سے فرشتے اتر آئے تھے، جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔
دوستوں غزوہ بدر کو 1400 سال بیت چکے ہیں، لیکن اس کی یاد آج کے گئے گزرے مسلمانوں کی ایمان کو بھی تازہ کر دیتی ہے۔ صدیوں بعد آج بھی مقام بدر کفار مکہ شکست فاش اور مسلمانوں کی فتح و کامرانی کی گواہی دیتا ہے۔ موجودہ دور میں مسلمانوں کی زوال پذیری اور کفار کے غالب آنے کی وجہ یہی ہے کہ آج مسلمانوں کے تمام مسائل موجود ہونے کے باوجود بھی وہ بدر واحد کے جذبے سے عاری ہیں۔ ہتھیار ہیں، اوزار ہیں، افواج ہیں، لیکن وہ 313 کا لشکر نہیں ملتا۔ غزوہ بدر اسلام اور کفر کا پہلا اور اہم ترین تصادم تھا۔ اس سے دنیا پر واضح ہو گیا کہ نصرت الہی کی بدولت مومنین اپنے سے کئی گنا فوج کو شکست دے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 100 مومنوں کو 1000 کافروں پر فتح کی بشارت دی۔ غزوہ بدر میں شامل مسلمانوں نے جس قوت ایمانی کا مظاہرہ کیا، اس کا اندازہ اس بات سے ہو سکتا ہے کہ باپ بیٹے کے خلاف اور بیٹا باپ کے خلاف، بھانجا ماموں کے خلاف اور چچا بھتیجے کے خلاف میدان میں آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ماموں کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باپ عتبہ بن ربیع لشکر قریش کا سپہ سالار تھا اور سب سے پہلے قتل ہونے والوں میں شامل تھا۔ اس جنگ کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ مسلمانوں نے بہت نظم و ضبط سے دشمن کا مقابلہ کیا اور اپنی صفیں نہیں ٹوٹنے دی۔ جنگ کے خاتمے پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے تحت مال غنیمت کی تقسیم ہوئی۔ مال غنیمت کی اتنی پرامن اور دیانتدارانہ تقسیم کی مثال کم ہی ملتی ہے۔